دوستو بلند اقبال حاضر ہیں لائبریری میں ایک نئے فرینچ کلاسک کے ساتھ، دی پلیک، البرٹ کاموس کا ناول ہے۔ اس سے قبل ہم نے دی اسٹرینجر پہ بات کی تھی، آج پلیک پہ بات کر لیتے ہیں۔ دونوں ناول امپورٹنٹ ہیں، خصوصاً پلیک اس لیے امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بیک گراؤنڈ میں لکھا گیا۔ پہلے ہم تھوڑی سی بات البرٹ کاموس ہی کر لیتے ہیں۔ البرٹ کاموس آپ کو یاد ہوگا 1913 میں الجیریا میں پیدا ہوئے تھے، غریب ماں باپ کے بچے تھے، باپ کی ڈیتھ ہو گئی، صرف 8 ماہ کے ہی تھے، فرسٹ ورلڈ وار شروع ہوئی تھی ان کی پیدائش کے فوراً بعد، یعنی 1914 میں، اسی میں ان کے فادر کی ڈیتھ ہوئی، اور یوں یہ بیچارے بہت ہی پاورٹی میں چلے گئے، یعنی یہ اپنی والدہ کے ساتھ، اپنی دادی کے ساتھ رہے۔ دادی بڑی سخت تھی، اس لحاظ سے ان کا چائلڈ ہوڈ بھی اتنا اچھا نہیں گزرا، ان کی پٹائی شٹائی زیادہ ہوتی تھی، اور اس کے بعد پھر کچھ اور مسائل بھی ان کی زندگی میں آئے، لیکن اسکول لائف کے دوران ان کو اچھے استاد مل گئے، خصوصاً ایک ٹیچر تھے ان کے، لوئی جرمین۔ لوئی جرمین نے ان کی مدد یوں کی کہ انہیں اسکالرشپ دلا دی، اور یوں ان کی تعلیم میں سلسلہ آگے بڑھ گیا۔ سلسلہ تو آگے بڑھا مگر ساتھ میں ان کو ٹی بی بھی ہو گئی۔ ٹی بی جب ہوئی تو اسکول سے نکل گئے، اسکول سے نکال دیا گیا بقول کیسے، اور فیملی سے بھی الگ کرنا پڑا، اس لیے کہ کانٹیکٹ نہیں ہو سکتا تھا۔ یوں یہ اپنے چچا چچی کے پاس آ گئے۔ چچا چچی قصاب تھے، یعنی بیچرز تھے، مگر پڑھے لکھے لوگ تھے۔ خصوصاً چچا جو تھے ان کے ساتھ یہ اکثر بیشتر پالیٹکس اور لٹریچر ڈسکس کیا کرتے تھے۔ جب بیماری دور ہوئی تو یہ دوبارہ یونیورسٹی آئے۔ یونیورسٹی آئے تو پھر ایک بار لکی ہوئے کہ انہیں اچھے پروفیسر مل گئے۔ خصوصاً اس زمانے میں ایک رائٹر بھی تھے وہ، اور پروفیسر بھی، ان کا نام جین گرنیئر تھا۔ ان کی کتاب تھی آئیلینڈ، اس سے انہیں خاصی موٹیویشن ڈیولپ ہوئی، اور پھر انہوں نے ہی ان کو موٹیویٹ کیا کہ اس زمانے کے جو لٹری میگزینس تھے، خصوصاً ایک میگزین تھا اس کا نام سوٹ تھا، SUD، اس میں لکھنے پر آمادہ کیا، اور ان کے کچھ پبلیکیشنس آنے لگی۔ تو ایک طرح سے موٹیویشن میں ڈیولپ ہوتی چلی گئی، اور یہ سلسلہ آگے بڑھا۔ اسی دوران انہیں دو اور رائٹرس نے متاثر کیا، ایک اینڈری میرلوکس اور ایک اینڈری گائیڈ۔ ان کی رائٹنگس ان کے لیے خاصی امپریسو رہی، اور ان کا ایک راستہ بنتا چلا گیا۔ خود یہی جو جین گرنیئر تھے، انہوں نے ہی ان کو راغب کیا کہ کسی طرح سے وہ کمیونسٹ پارٹی میں شامل ہوں، اور یوں یہ 1937 میں انہوں نے باضابطہ کمیونسٹ 1933 میں کمیونسٹ پارٹی جوائن کی، اور 1937 میں پھر چھوڑ بھی دی، اس لیے کہ یہ کمیونسٹ مینیفیسٹو سے اتنے کچھ خاص، اس کی پریکٹیکل جو کنیکشن تھے، خصوصاً جرمنی اور رشیا کے درمیان جو کنیکشن تھا، اس کو وہ اتنا زیادہ بہتر نہیں سمجھ رہے تھے۔ اچھا، یہ بات آگے بڑھی۔ اس دوران یہ پھر پیرس ریلوکیٹ ہوئے، مگر اس دوران یہ لکھتے بھی رہے۔ اس دوران ان کے دو بڑے والیومز آئے ایسیز کے، خصوصاً ایک کا نام تھا بیٹروکس اینڈ بٹوین، 1937 میں آیا۔ 1938 میں نیوپیٹیل آیا، NUPITALS، میں ذرا اسپیل کر دوں آپ کے لیے۔ اس کے بعد ایک اور بک آف ایسے ان کا آیا سمر کے نام سے 1954 میں۔ یہ بعد میں کرٹکس نے اس کو جب انالائز کیا تھا، اس کو خاصا وزن دیا، اس لیے کہ اس میں بہت سی ایسی باتیں تھیں جو مختلف تھیں، خصوصاً نیچر کے حوالے سے، کہ نیچر کے جو نیچرل اسپیکٹس ہیں، سن اور سی، یعنی ایک ایبسرڈ ورلڈ کے اندر، ایک ایسی دنیا جو میننگ لیس ہے، اس کے اندر سن اور سی کا کیا افیکٹ ہوگا، یا جو ڈارکنیس ہے ریئلٹیز کی، لائک پاورٹی ہے یا ڈیتھ ہے، اس کے سارے اسپیکٹس کو انہوں نے اپنے آرٹیکلس میں ڈسکس کیا، جو کہ ایک نیا انداز تھا بات کرنے کا۔ اسی دوران جب وہ پیرس میں رہے، تو وہاں انہوں نے اپنی مشہور کتاب دا اسٹرینجر لکھی، اور وہ اسٹرینجر کی وجہ سے خاصے پاپولر ہوئے، 1942 میں آئی تھی۔ اس ناول کے بعد فرینچ کے جو بڑے بڑے رائٹرز تھے فرانس کے، خصوصاً پال ساتھرے ہوئے، یا ان کی جو گرل فرینڈ تھی سیمن ڈی بوئر، یا پھر پکیسو اور میلروکس، ان لوگوں سے کانٹیکٹ میں آ گئے، یعنی ان کا ایک بہت بڑا اسٹیٹس ایز اے رائٹر سامنے آیا۔ 1942 میں ہی ان کی کتاب میتھ آف سائفس آئی، وہ بھی بہت امپورٹنٹ کتاب تھی کہ میننگ لیس دنیا کے اندر کس طرح سے میننگس کریٹ کرنی چاہیے۔ اس کے بعد ورلڈ وار ٹو کا سلسلہ شروع ہوا۔ ورلڈ وار ٹو کا جو سلسلہ ہے، اس دوران یہ کتاب، یعنی 1947 میں، اس کے فوراً بعد یہ کتاب دی پلیگ آئی۔ یہ پلیگ جو ہے، یہ ورلڈ وار ٹو کی ہی ایک ایلوگوریکل ریفلیکشن ہے، جو بہت امپورٹنٹ بات ہے۔ پلیگ کے حوالے سے بھی میں تھوڑی سی بات کر لوں گا کہ بیماری کیا ہے، مگر اس سے قبل میں تھوڑی سی بات اور بتاتا چلوں کہ پلیگ اتنی ہٹ ہوئی کہ اس کی تقریباً 100,000 کاپیاں امیڈیٹلی بک گئیں، تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی تھی ان کے لیے۔ اس کے بعد پھر کئی ایک کتابیں آتی چلی گئیں۔ ان کی کتاب 1951 میں ریبل کے نام سے آئی، 1956 میں فال آئی، ایگزائل اینڈ دا کنگڈم 1957 میں آئی، اور 1957 میں ہی ان کو لٹریچر کا نوبل پرائز ملا۔ پھر January 4, 1960 میں انفارچونیٹلی ان کا کار ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہو گئی بیچاروں کی۔ اس کے بعد پوسٹ ہیومنسلی ان کے ڈیتھ کے بعد ہیپی ڈیتھ ان کی کتاب آئی 1970 میں، اور فرسٹ مین آئی 1995 میں۔ یہ البرٹ کاموس کی زندگی کے وہ میجر حصے ہیں جو میں چاہ رہا تھا کہ ہمارے علم میں رہیں۔ اب میں چاہوں گا کہ تھوڑی سی بات میں آپ کو بلیک ڈیتھ کے بارے میں بتا دوں، کیونکہ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، اور تھوڑا سا میں بلیک کے حوالے سے بتا دوں گا ناول شروع کرنے سے پہلے۔ ناول خاصا پھیلا ہوا ہے، تو میں کوشش کروں گا کہ اس کو سمرائز کر کے کہ آپ کا انٹرسٹ مینٹین رہے اور آپ کو میجر اسپیکٹ پتہ چل جائیں
ناول کے بھی, اور پھر ہم اس کا تھیم اور اس کی جو سمبلس وغیرہ اسے بھی ڈسکس کر لیں گے. تھوڑی سی بات ناظرین کر لیتے ہیں بلیک ڈیتھ کے حوالے سے. بلیک ڈیتھ کا کیا سلسلہ ہے؟ بلیک ڈیتھ جو ہے آپ کو یاد ہوگا کہ یہ ایک بہت بڑی پین اپیڈمک تھی جو پورے یورپ کو جس نے انوالو کیا تھا, اور جس کی وجہ سے یورپ کی پاپولیشن جو ہے وہ تقریباً 60% ڈراپ ہو گئی تھی, یعنی 200 ملین لوگ مرے تھے. یعنی یہ کہہ سکتے ہیں کہ دنیا کی پاپولیشن اس وقت 450 ملین تھی, جو گر کر تقریباً 250 سے 300 ملین پر آ گئی تھی, اور تقریباً 200 سال لگے دنیا کو دوبارہ اس پاپولیشن کو دوبارہ ریکور کرنے میں. تو یہ اس لحاظ سے امپورٹنٹ بات ہے. ریزن کیا تھا؟ ریزن تھے وہ چوہے, بلیک ریٹس جو ہوتے ہیں چوہے, اس کا جو پیراسائٹ تھا اس کی وجہ سے ہوا. یہ سلسلہ کیا ہوا کہ تقریباً دوسری اگر ہم پیچھے چلے جائیں, یعنی ہیم ڈائنیسٹی میں سیکنڈ سینچری سے لے کر 15th-16th century تک جو سلک روڈ تھی, جو یوٹیلائز ہو رہی تھی سینٹرل ایشیا سے ایسٹرن یورپ تک, آل اوور دا ایریاز اراؤنڈ دا میڈیٹرینین سی اور دا ہول یورپ, یہ سارا کا سارا ایک بزنس کا سلسلہ چل رہا تھا. آپ کے علم میں ہی ہے اس سلک روڈ کے تھرو اور اس سارے مرچنٹ شپس کے تھرو یہ بلیک ریٹس, یہ جو کالے چوہے ہوتے ہیں, جو گلیوں کے چوہے ہوتے ہیں, یہ کسی طرح سے یورپ, ایسٹرن یورپ پہنچ گئے. لیکن یہ یورپ جو یہ جو چوہے تھے یہ نارمل چوہے نہیں تھے, یہ بیمار چوہے تھے. ان کے اندر وہ پیراسائٹ تھا جس کو ہم اردو میں پسو یا کچھ کہتے ہیں, پیراسائٹ جو کہ خون چوسنے والا جو ہوتا ہے وہ موجود تھا, اور اس کے اندر ایک آرگنزم تھا جس کو ہم یرسینیا پیسٹس کہتے ہیں. یہ گرام نگیٹو آرگنزم ہوتا ہے, جو میں ڈاکٹر تو جانتا ہوں, تھوڑا بہت بتا دوں گا اس بارے میں آپ کو, وہ اس کے اندر موجود تھا. یہ چوہے ایسٹرن یورپ پہنچے اور اسے یہ بیماری پھیل گئی, اور بیماری اس طرح سے پھیلی کہ اس نے سارا یورپ کور کر لیا, اور انفارچونیٹلی 200 ملین لوگ مرے. یعنی یورپ کہتے ہیں اس زمانے میں پورا قبرستان بن گیا تھا. اب ایک بات امپورٹنٹ صرف اتنی سی یاد رکھنی ہے یہاں پر کہ یہ جو سلک روڈ تھا اس سے صرف اور صرف چوہے یعنی آئے, یہ الگ بات ہے, لیکن یہ روڈ سے نہ صرف کاروبار ہوتا تھا بلکہ کلچر بھی ٹرانسفر ہوا, اکانومکس بھی ٹرانسفر ہوئی, اور بقول کیسے آئیڈیالوجیز بھی ٹرانسفر ہوئی. تو بدھازم بھی آیا, کرسچینٹی بھی آئی, اور یہ سارا کا سارا ایک جو ہے نا موومنٹ نظر آتی ہے. تو پھر بہت کیسے یہ جانور بھی آ گیا, اور یہ جانور جب آیا اور یہ اس چوہے کے پھیلنے میں سے جو بیماری آئی, تو اس کی وجہ سے یہ جو پورا کا پورا ایک آئیڈیالوجیکل تصور تھا اس کو ایک زبردست ہٹ پڑ گئی, اور سارا جو سوشیولوجیکل اکنامیکل آئیڈیالوجی ریلیجیس جو ساری ساری آئیڈیالوجی تھی اس کو یورپ کی بیک کے اوپر اتنی زوردار ہٹ پڑی کہ اس سے ان کے سوچنے کے انداز بالکل بدل گئے. اور یہ ہو سکتا ہے, جب مصیبت آتی ہے تو لوگ سوچتے ہیں کہ کیا چیز ہے جو غلط ہو رہی تھی اور کس طرح سے ہمیں زندگی کو دیکھنا تھا. یہی وجہ ہے کہ بعد میں ایگزسٹینشلزم اور دوسرے تصورات بھی سامنے آئے. یہ تو ایک بات تھی جو اس کے بیک گراؤنڈ میں تھی بلیک ڈیتھ کے حوالے سے. اب ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں اور پلیگ کے حوالے سے. میں سمجھتا ہوں یہ باتیں اگر میں پہلے پتا ہوں تو ناول پڑھنے میں مزہ آئے گا, تھوڑی باتیں ہمیں زیادہ اچھی سمجھ میں بھی آئیں گی. کم از کم مجھے تو مزہ آیا تھا. پلیگ جو ہے وہ ایک بیماری ہے جو چوہوں کے پھیلنے کی وجہ سے ہوتی ہے ناظرین. اس کا جو جرثومہ ہے اس کو ہم یرسینیا پیسٹس کہتے ہیں. پلیگ کا مسئلہ کیا ہوتا ہے, یہ بیماری کچھ اس طرح سے ہوتی ہے کہ یہ جو پیراسائٹ ہوتا ہے جو جس کو میں کہہ رہا ہوں جو روڈنٹ روڈنٹ فلی ہوتا ہے, یہ اصل میں چوہوں کو کاٹ لیتا ہے اور چوہوں کے اندر یہ رہتا ہے, مطلب اس کے اندر سروائیو کرتا ہے. پھر یہی پیراسائٹ جب چوہوں سے نکل کر انسانوں کو کاٹتا ہے تو یہ پوری ایک سائیکل بنا لیتا ہے اور انسان کو بیمار کر دیتا ہے. تو وہی بیماری جو چوہوں میں ہوتی ہے وہی بیماری پھر انسانوں میں آ جاتی ہے. یعنی جب وہ چوہا مرتا ہے تو وہ جراثیم پھیل جاتا ہے, اور وہ جرثومہ جب پھیلتا ہے تو وہ انسانوں کو لگ جاتا ہے, اور پھر وہ انسانوں میں شامل ہوتا ہے تو پھر انسان بھی ویسے ہی بیمار ہو جاتا ہے. یہ ایک بیماری ہے. اس کے اندر جو پرابلم ہوتی ہے وہ پلیگ تین طرح کی ہوتی ہے. ایک کہلاتی ہے بیبونک پلیگ, ایک کہلاتی ہے سیپٹیسیمیا, اور ایک کہلاتی ہے نیومونک پلیگ. بیبونک پلیگ کے اندر مریض جب پہلی بار اس کو یہ چوہے کے مرنے سے جراثیم اس میں شامل ہوتے ہیں تو جو ہوتا ہے جو بیماری ہوتی ہے جو سمپٹمس ہوتے ہیں اس میں مریض کو بڑا ہائی فیور اور ہیڈ ایک اور سارا باڈی ایک, جسم میں درد ہوتا ہے, سردی لگ کے بخار آتا ہے, اور ساتھ میں ایسے ببونس بن جاتے ہیں. ببونس کہتے ہیں ایسے جیسے کوئی چیز جیسے کوئی سیب کی یا ایگ کی شکل کے بڑے بڑے سے گولیاں بن جائیں, لمف نوٹس بڑے ہو جاتے ہیں جو بغلوں میں اور انگوائنل ایریا یعنی نیچے کے ایریے میں اور ساری جسم کے اندر بڑے بڑے پھول جاتے ہیں, اور پھر اس کے اندر پس بن جاتا ہے, اور وہ پس جو ہوتا ہے وہ ریلیز ہوتا ہے, اور پھر وہ جب پس ریلیز ہو کر خون میں شامل ہوتا ہے تو سیکنڈ اسٹیج یعنی سیپٹیسیمیا ہو جاتا ہے. اس کے بعد مریض بہت زیادہ سیک ہو جاتا ہے, اس حد تک سیک ہو جاتا ہے کہ اس کے ہاتھ پاؤں کی انگلیاں جو ہوتی ہیں سڑنے لگتی ہیں, یعنی بلیک ہو جاتی ہیں, سارے ٹیشوز سڑنے لگتے ہیں, بہت تکلیف میں آ جاتا ہے, خون کی الٹیاں کرنے لگتا ہے. اس کے بعد پھر نیومونک پلیگ بھی ہو جاتا ہے. نیومونک پلیگ کے اندر کیا ہوتا ہے کہ لنگس انوالو ہو جاتے ہیں. جب لنگس انوالو ہو جاتے ہیں تو پھر لنگس کی سمٹم آتی ہیں, یعنی کف کے اندر خون آتا ہے, سانس لینے مسائل ہوتے ہیں,
ہیں, فیور ہوتا ہے, چیسٹ پین ہوتا ہے, اور الٹیمیٹلی مریض ہوتا ہے ریسپیریٹری فیلئر سے ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو دوستوں ہم یوں کرتے ہیں, اب ایک بریک پہ جاتے ہیں, اور پھر بریک پر آنے کے بعد ہم ایک چھوٹا سا کلپ دیکھ لیں گے کیونکہ اس پر ایک مووی بھی بنی تھی پلیک پہ, اور اس کے بعد پھر ہم تھوڑا ناول ڈسکس کر لیں گے, اور اس کے بعد ظاہری بات ہے اس کے سمبلس اور تھیم بھی دیکھیں گے. تو ایک بریک کے بعد آتے ہیں. جرم میں اس شخص کو سزا دی گئی, اس جرم کا قانون کی کتابوں میں کوئی وجود ہی نہیں. Hi, my name is Adam Van Kuberden. I competed at the last four Summer Olympics, won four medals for Canada, and now I'm running to be your next MP here in Milton. I understand the value of hard work. I trained as hard as I could to become one of the best in the world in my sport, and now I want to work just as hard to make sure that you and your family can accomplish your goals. I'm first generation Canadian. Both of my parents immigrated to Canada for a better life, and I understand how important it is that we have a government that welcomes new Canadians. On October 21st, vote for me, Adam Van Kuverden, to be the next MP of Milton. Choose forward. Vote Liberal. You do not have to wait to protect your dependents and plan your estate. ADO Law will help you take the appropriate steps. Having a will is the most important thing you can do for yourself and your dependents. Not only can a will legally protect your loved ones, it can also spell out exactly how you would like things handled after you have passed on. ADO Law, the legal professionals. ان کے لاتعداد کلائنٹس ان کو مانتے ہیں ان کے ویژن اور ایکسپیرینس کی بنا پر. شیراز حسین آف مورگیج الائنس, فرسٹ چوائس بروکریج, 100% گارنٹیڈ اپروول کے ساتھ مورگیج, چاہے ہو ریزیڈینشل, کمرشل, انڈسٹریل یا پرائیویٹ. اس کے علاوہ کسی بھی قسم کی لائن آف کریڈٹ جیسے اکویٹی, پرسنل, بزنس یا پھر لونز. شیراز حسین از ایکسپیرینسڈ اینڈ ول گیٹ اٹ ڈن. سو کال ناؤ ایٹ 647-271-4147. لینا ہو انٹرٹینمنٹ کا چسکا ٹی وی اینڈ ویڈیو اپلائنسز کی صورت میں, یا بنانا ہو زندگی کو آسان اور شاندار کچن اینڈ لانڈری اپلائنسز کے ساتھ, اور بھرپور نیند کے مزے لیجئے برامپٹن ٹی وی اینڈ اپلائنسز کے ساتھ, کیونکہ ہمارے پاس ہیں لوئسٹ پرائسز آف برانڈ نیو ٹی وی, ویڈیو اینڈ اپلائنسز, میٹریسز اینڈ کچن اینڈ لانڈری اپلائنسز کی مکمل رینج. سو ابھی وزٹ کریں برامپٹن ٹی وی اینڈ اپلائنسز, 801 بوویڈ ڈرائیو ویسٹ برامپٹن, اور کال 905-450-2828. Vision cannot encompass this beautiful sight. Each glance returns with a greater delight. Welcome to the Holy Land of God from King Travel, authorized agent of Ministry of Hajj and Umrah, Royal Embassy of Saudi Arabia, also offering professional assistance to get every type of Saudi visa. We promise that it will not be another ordinary trip, but a special journey that develops into an extraordinary and life-changing experience. King Travel, number one Umrah agent in Canada. Call now, 1-800-844-5464. What is more real than death? From the classic novel by Albert Camus. The government is getting out this evening. Our round is to be sealed off at midnight. A medical mystery. So what made you stay on? I'm a doctor. Disease is my natural enemy. A city held hostage. Can we be sure that the 300 this week all died of the plague? That's right. Some of them were shot. A disease that knows no bounds. Here, nobody's guilty anymore. Bring the plague and get the next guy. No one is safe from it. This place is foul. You were the first to suggest isolation. No doctor can cure it. I deny a creation in which the innocent have to suffer this. Our diagnosis gave them an excuse to lock up the whole city. No God will stop it. We're all on death row, praying for a pardon. William Hurt,
Raul Julia, Robert Duvall. In a time of plague, there is only heaven or hell. The plague. ویلکم بیک ناظرین، بلند اقبال حاضر ہیں۔ تھوڑے سے ناول پر بات کر لیتے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ کلپ آپ نے انجوائے کیا ہوگا، لیکن کلپ آف کورس کلپ ہے تو آپ کو اندازہ نہیں ہو رہا ہوگا کہ اس ناول میں چل کیا رہا ہے۔ چونہی آپ یہ ناول سنیں گے آپ کو بالکل سمجھ میں آئے گا کہ کیا فلم میں کیا ریفلیکشن تھی۔ تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں اس حوالے سے کہ یہ ناول جو ہے نریٹر کون ہے۔ نریٹر جو ہے اس نے اپنے بارے میں بتایا نہیں کہ کون صاحب ہیں جو بول رہے ہیں، مگر یہ بات ضرور ہے کہ نریٹر جو ہے وہ اپنے مشاہدات کو بتا رہا ہے، اپنے ارد گرد جو کچھ بھی اس کے ہو رہا ہے اور خود اس پر جو بیت رہی ہے، اور اس کے علاوہ ایک اور اس کا دوست ہے جو ایک رائٹر ہے جو اتفاق سے شہر میں آیا ہوا ہے، اور وہ اس کے تجربات کو بھی بتا رہا ہے جو ڈاکومنٹڈ فارم میں ہیں، جو لکھے ہوئے ہیں، اور وہ اس کو بتا رہا ہے۔ تو کہانی کا آغاز کچھ یوں ہوتا ہے کہ ڈاکٹر برنرڈ راکس یہ مین کریکٹر ہے ناول کا، جو یہ کہہ رہا ہے کہ صاحب وہ سرجری کر کے اپنے پریمیسز سے باہر آیا تو اس نے دیکھا کہ مرا ہوا چوہا پڑا ہوا ہے۔ وہ اس مرے ہوئے چوہے کو پاؤں سے ہٹاتا ہے اور وہیں موجود جو ایک کیئر ٹیکر ہے اگلے فلور پر اس کو ملتا ہے مشل کے نام سے، اسے کہتا ہے مشل سے کہ یار یہاں چوہے پڑے ہوئے ہیں، تم ذرا یہ چوہوں کا خیال رکھو۔ وہ کہتا ہے ہمارے پریمیسز میں چوہے کیسے آ سکتے ہیں، باہر سے کسی نے رکھے ہوں گے۔ وہ کہتا ہے پھر بھی خیال رکھو۔ اگلے جب تھوڑا ہی باہر آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ چار مرے ہوئے چوہے، مرے ہوئے نہیں ہوتے ہیں، آدھ مرے چوہے ہوتے ہیں، جو اس کے سامنے آتے ہیں اور آ کر عجیب طریقے سے ناچتے ہیں اور خون کی الٹیاں کرتے ہیں اور مر جاتے ہیں۔ وہ ان کو دیکھتا ہے، کہتا ہے یار یہ کیا سلسلہ ہے۔ پھر اس کے بعد وہ جب اپنے ایک مریض سے ملتا ہے جو ایزما کا مریض ہے، تو وہ کہتا ہے وہ چوہے ہیں، چوہے تو ہے نا وہ تو ایسے ہی آ جاتے ہیں، یہ تو پھوکے ہوتے ہیں نا، دو آتے ہیں۔ وہ کہتا ہے اچھا، اب آپ دیکھتے جائیے کہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں مگر بڑی امپورٹنٹ ہے۔ اب یہ کہتا ہے اچھا ایسی بات ہے۔ اس دوران اس کو اپنی بیوی کا خیال آتا ہے، اس کی اپنی بیوی بیمار ہے جو 90 کلومیٹر کے اوپر سینیٹوریم میں۔ اس کو کہتا ہے اماں آئی نہیں، اماں آنا ہے اس کا خیال رکھنے کے لیے، تو اپنی ماں کا انتظار کر رہا ہے، اور پھر ساتھ میں یہ بھی سوچ رہا ہے کہ شہر میں چوہے نظر آ رہے ہیں۔ اب اس دوران اس کی ملاقات ایک اور صاحب سے ہوتی ہے جن کا نام ہے جین ٹورو، ڈاکٹر راکس یعنی برنارڈ راکس جو ہے جین ٹورو سے ملتا ہے۔ جین ٹورو جو ہے یہ ایک رائٹر ہے، لکھنے پڑھنے والا آدمی ہے، یہ باہر سے آیا ہے شہر کے اندر۔ یہ اسے ملتا ہے اور اس کا ہم خیال ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ ہاں تم صحیح کہہ رہے ہو کہ شہر میں چوہے زیادہ ہیں، مجھے تو فکر یہ تھی کہ عربک پاپولیشن جو ہے ان کی سینیٹیشن صحیح نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے نہیں وہ تو ہے، مگر چوہوں کا بھی سوچو اور فیئر لکھنا، ٹروتھ لکھنا کہ یہاں کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے۔ وہ کہتا ہے اچھی بات ہے، اس بارے میں بات کریں گے۔ یہ بات ابھی کر ہی رہا ہوتا ہے کہ اچانک اس کو ایک فون آتا ہے ڈاکٹر ریاکس کو، برنارڈ ریاکس کو۔ یہ فون اٹینڈ کرتا ہے تو دوسری طرف ایک صاحب ہوتے ہیں جن کا نام ہے جوزف گرینڈ ان سے کہتے ہیں کہ بھائی تم مجھ سے فوراً ملو، میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ یہ کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے، میں تمہیں آ کر دیکھتا ہوں۔ یہ جوزف گرینڈ کو دیکھنے لے جاتا ہے تو اتنی ہی دیر میں اس کو پھر اطلاع ملتی ہے کہ وہی جو کیئر ٹیکر مشل تھا وہ کچھ بیمار محسوس کر رہا ہے اپنے آپ کو، جس نے ابھی کہا تھا کہ پریمیسز میں تو کوئی چوہے نہیں ہوتے۔ تو اس نے کہا کہ مشل کو کہو کہ وہ ایمبولنس لے اور ہسپتال پہنچے، میں اسے چیک کرتا ہوں۔ اتنی دیر میں وہ جا کر جو فون کال آئی تھی اس کے پاس جوزف گرینڈ کی، اس کو دیکھنے کے لیے جاتا ہے جو آس پاس ہی کہیں نیبرہڈ میں رہتا ہے۔ جوزف گرینڈ کو جب دیکھنے جاتا ہے تو حیران ہوتا ہے کہ جوزف گرینڈ جو ہے وہ اپنی بات پوری طرح کر نہیں پا رہا ہے، اور جوزف گرینڈ جو ہے وہ اصل میں یہ کہہ رہا ہے کہ اس نے اپنے پڑوسی کوٹریٹ کو بچایا ہے کیونکہ کوٹریٹ خودکشی کر رہا تھا۔ یہ بات اس کے لیے بڑی مشکل ہوتی ہے۔ وہ کہتا ہے اچھا کوٹریٹ خودکشی کر رہا تھا، تم نے اس کو بچایا، ٹھیک ہے تم ایسا کرو پولیس کو کال کرو۔ اس پر کوٹریٹ پریشان ہوتا ہے، کہتا ہے پولیس کو کال نہیں کرو۔ اب یہاں پر تھوڑا سا انہوں نے ناول میں سسپنس ڈال دیا۔ اس دوران میں ڈاکٹر جو ہیں ہمارے برنارڈ ریاکس، وہ دوبارہ سے اپنے اسی مشل کو دیکھتے ہیں جو بیمار فیل ہو رہا تھا۔ مشل کو دیکھتے ہیں تو ان کا حیرانگی ہوتی ہے کہ مشل کے سب بیبونک پلیکس بن گئے، یعنی وہ سب جیسے وہ جو ہوتے ہیں لمف نوڈس کے انلارج ہو گئے، وہ بہت سک ہے۔ اور ابھی وہ اس کو کہتے ہیں کہ تم ہسپتال جاؤ، ایمبولنس جاؤ، وہ ایمبولنس میں اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اور وہ مر جاتا ہے۔ کہانی یہاں تک پہنچ جاتی ہے۔ اچھا ایک بار پھر ڈاکٹر برنارڈ ریاکس اس ساری سچویشن کو حیرانگی سے دیکھ رہے ہیں کہ چل کیا رہا ہے۔ یہ اپنے مشاہدات بیان کرتے جا رہے ہیں، یہ بتا رہے ہیں کہ یہ یوں ہوتا جا رہا ہے۔ اچھا نہ صرف یہ اپنے بارے میں بتاتے جا رہے ہیں بلکہ جین ٹورو جو جرنلسٹ باہر سے آیا ہے، جو اپنی ڈاکومنٹیشن دے رہا ہے، وہ بھی اپنی چیزیں آبجیکٹیوٹی کے ساتھ اور کچھ بہت سی ایریلیونٹ انفارمیشن بھی دے رہا ہے۔ کیونکہ جین ٹورو جو باہر سے آیا ہوا ہے وہ ایک ہوٹل میں ٹھہرا ہوا ہے، وہ ہوٹل میں ٹھہرنے کی وجہ سے ہوٹل کی بہت سی چیزیں بتا دیتا ہے، لیکن وہ بتا دینے کا جو ایریلیونٹ انفارمیشن ہے وہ امپورٹنٹ اس لیے ہے کیونکہ رائٹر جو ہے وہ ان کو سمبولیکلی یوز کر رہا ہے۔ مثلا جین ٹورو بتاتا ہے کہ وہ جس ہوٹل میں ٹھہرا ہے اس کے سامنے کی بالکنی میں ایک شخص نکلتا ہے اور بلیوں کے اوپر تھوکتا ہے، ایک عجیب سی بات ہے۔ دوسری بات جین ٹورو یہ بھی بتاتا ہے کہ جس وہ ہوٹل میں ٹھہرا ہوا ہے وہاں پر ہر روز شام کو ایک آدمی ہے جس کا نام مسٹر اوتھون ہے، وہ اوتھون جو ہے وہ شاید مجسٹریٹ وغیرہ ہے، وہ آتا ہے اپنے چار بچوں کے ساتھ اور روز رات کو کھانا کھاتا ہے، اور اس کی بیوی بیمار ہے۔ یہ بھی ایک
ایک سچویشن ہے جو جین ٹورو بتاتا جا رہا ہے ڈاکومنٹیشن میں. تو اب تک کی یہ اطلاعات چلتی رہتی ہیں اور ابھی تک یہ ایک سلسلہ چوہوں کا پریشانی کا پھیلا ہوا ہوتا ہے. ایسی سچویشن میں بات آگے بڑھتی ہے, یہ اپنے دوست اپنا جو ڈپارٹمنٹ کا جو ہیڈ ہوتا ہے ایک اور ڈاکٹر ڈاکٹر ریچرڈ اس سے بات کرتا ہے, کہتا ہے کہ یار شہر میں چوہے بہت ہوتے جا رہے ہیں اور مجھے پریشانی ہے کہ یہ چوہے بڑے بیمار ہیں اور یہ بیماری پھیلائیں گے. ڈاکٹر ریچرڈ ٹپیکل چیف ہوتا ہے ہاسپٹل کا اور وہ کہتا ہے کہ یو نو واٹ, لائک میں کوشش کرتا ہوں کہ اتھارٹی سے بات کروں اور وہ جو ایک کنیکشن ہے بٹوین دا اتھارٹی اینڈ دا پریمیسز یا پرفیکٹ اس کا نام ہے, اس سے کانٹیکٹ کرتے ہیں اور معلوم کرتے ہیں کہ آخر یہ کس طرح سے بات آگے جا سکتی ہے. پرفیکٹ بھی اتنی انٹرسٹ نہیں لیتا جس طرح سے ڈاکٹر ریچرڈ نہیں لیتے. اب یہ بات تھوڑی سی اور آگے بڑھ جاتی ہے, یہ اپنے ایک اور دوست ڈاکٹر کیسل سے بات کرتا ہے. ڈاکٹر کیسل ذرا سنجیدہ ڈاکٹر ہیں, وہ کہتے ہیں کہ تم ذرا دیکھو تو صحیح ہے مریض کیسے ہیں. پھر اس کے بعد وہ ان مریضوں کو دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ تو باضابطہ ریبونس بنے ہوئے ہیں اور اس کو جب ہم کٹ کرتے ہیں تو اس میں سے پس نکلتا ہے اور یہ پس جو ہوتا ہے وہ اصل میں کچھ پلیک کی طرح کا ہے. تو وہ کہتے ہیں ہو نہ ہو یہ پلیک ہے. اچھا اب یہ سلسلہ آگے بڑھتا ہے, اسی دوران یہ اور کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح سے اس بات کو آگے بڑھائیں اور یہ اور چاہتے ہیں کہ کیسی بھی یہ بات آگے بڑھے. تو یہ نیوز پیپر سے کانٹیکٹ کرتے ہیں کہ بھائی اس بات کو خبر پھیلائی جائے کہ یہ بیماری شہر میں آ رہی ہے. نیوز پیپر بھی جو ہے اتنی امپورٹنس دیتا نہیں ہے, یعنی ہر ایک شخص جو ہے یا ہر ایک جو پورا کا پوری اتھارٹی جو ہے وہ ایک ڈینائل کی سچویشن میں. شہر میں جو ہے چیزیں اپنے طور پہ چل رہی ہیں, لوگ محسوس کر رہے ہیں کہ نہیں یار چوہوں کی تعداد بہت بڑھتی جا رہی ہے اور چوہا جو ہے وہ اتنا زیادہ ہوتا جا رہا ہے کہ باضابطہ کیج بھر بھر کے چوہے پھینکنے پڑ رہے ہیں. پھر بلاخر نیوز پیپر والوں کو تھوڑا خیال آتا ہے اور وہ بولتے ہیں کہ بھائی ان چوہوں کو کریمیٹ کر دینا چاہیے. تو وہ پھر ان بیمار چوہوں کو یا مرے ہوئے چوہوں کو کریمیشن کی شروع کر دیتے ہیں, ان کو جلا کر مارنا شروع کرتے ہیں اور اس طرح سے شہر کو صاف کرنے لگتے ہیں. یہ سلسلہ اور آگے بڑھتا ہے, یہ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی ہمیں آئسولیشن چاہیے, ہمیں ہاسپٹل کو آئسولیٹ کرنا چاہیے, ہمیں وارڈ کو آئسولیٹ کرنا چاہیے تاکہ مرض نہ پھیلے. اس کے اوپر پھر ڈاکٹر ریچرڈ کے درمیان اور ان کے درمیان ایک بحث چلتی ہے اور یہ پھر معاملات آگے نہیں بڑھتے ہیں, مگر بلاخر وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں آئسولیشن کر تو دیں مگر ہمیں ڈائگنوسس ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ آیا کہ واقعی پلیگ ہے یا نہیں ہے. اس پر کہتا ہے کہ ڈائگنوسس بعد میں پتہ چلے گا, آپ آئسولیشن پہلے کر لیجئے. اس طرح کی یہ سلسلہ اور آگے بڑھتا ہے. جو ڈاکٹر مین کیریکٹر جو ہے ہمارا جو ڈاکٹر برنارڈ ریوکس ہے وہ بہت زیادہ کنسرن ہے, وہ سمجھ رہا ہے کہ بیماری ہے اصل میں پلیگ کی ہی. یہ معاملات اور آگے بڑھ جاتے ہیں. اچھا اس دوران رائٹر مسلسل یہ سچویشن دیتا رہتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کے بارے میں سوچ رہا ہے جو بیمار ہے, اس کی ماں اس کی مدد کر رہی ہے, جو اور لوگوں سے مل رہا ہے, اس موضوع پہ بات کر رہا ہے. اور خصوصاً جو کیریکٹر ہے جو کیریکٹر خصوصاً ریمنڈ کا اور کوٹارٹ کا ہے وہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ریمنڈ ایک اور کیریکٹر ہے جو باہر سے آیا ہوا ہے اور وہ بھی شہر میں موجود ہے, مگر ریمنڈ جو ہے وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے شہر کے ان کاموں میں ان پلیگ کے حوالے سے. یہ ڈاکٹر جو ہے ریمنڈ سے بات کرتا ہے, کہتا ہے کہ یار دیکھو شہر میں مرض پھیل گیا, ٹھیک ہے تم باہر پیرس سے آئے ہو. تو وہ کہتا ہے مجھے اپنی بیوی کے پاس جانا ہے, میں مفت میں پھنستا جا رہا ہوں, تم لوگ جو ہے آہستہ آہستہ چیزوں کو آئسولیٹ کرتے جا رہے ہو. تو اس دوران ڈاکٹر برنارڈ ریوکس جو ہیں وہ آتھرائزیشن پہ پریشر ڈالتے ہیں کہ کسی طرح سے کوارنٹین ڈیولپ کی جائے تاکہ شہر کو آئسولیٹ کیا جائے تاکہ مرض باہر نہ جائے. یہ ایک طرف تو فائٹ کر رہے ہیں بیوروکریسی کے ساتھ اور کسی طرح سے کوارنٹین میں لگے ہوئے ہیں, تو دوسری طرف کیریکٹرز جو ان کے ارد گرد پھیلے ہوئے ہیں ان کی لائف امپورٹنٹ ہے. کیوں امپورٹنٹ ہے؟ اس لیے کہ سارے کے سارے ریفلیکٹ کر رہے ہیں. جیسے وہ صاحب جو جین ٹورو جو لکھتے جا رہے ہیں ان کے ساتھ ڈاکومنٹیشن دیتے جا رہے ہیں, جو یہاں اتفاق سے اپنی ویکیشن کے لیے آئے ہوئے تھے اور ڈاکٹر کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہیں, وہ بتاتے ہیں کہ جوزف گرینڈ جس نے کوٹرارٹ کو بچایا تھا خودکشی سے, اس کا کیریکٹر کچھ عجیب سا ہے. مثلا مثال کے طور پہ وہ کچھ مسٹیریس سا نظر آتا ہے, وہ اپنی پوری بات کہہ نہیں پاتا ہے, وہ گھر جاتا ہے اچانک, حالانکہ اس کو برنارڈ نے کہا ہے کہ تم صرف کاؤنٹ کرتے رہو کہ کتنے لوگ روزانہ مر رہے ہیں, لیکن یہ اچانک چلا جاتا ہے اور کوئی مسٹریس ایکٹیویٹی کر رہا ہے. ڈاکٹر ریوکس جو ہے برنارڈ ریوکس جو ہے وہ جوزف گرینڈ سے ملتا ہے اور اندازہ کرتا ہے کہ جوزف گرینڈ بات پوری نہیں کر پا رہا ہے. پھر جوزف گرینڈ اپنے بیک گراؤنڈ میں بتاتا ہے کہ میرا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں بہت کام کیا اور میں ایکسپیکٹ کرتا تھا کہ مجھے کچھ کامیابیاں ملیں مگر مجھے نہیں ملی. میں نے اتنا کام کیا کہ میں اپنی بیوی کے ساتھ کانٹیکٹ میں نہیں رہ پاتا تھا, میری بیوی خود کام کرتی تھی, ہم آپس میں مل نہیں پاتے تھے, نتیجہ یہ ہوا کہ ہماری سیپریشن ہو گئی. میں کوشش کرتا ہوں کہ خط لکھ سکوں, میں لیٹر نہیں لکھ پاتا ہوں. میں جب کوٹریارڈ خودکشی کر رہا تھا اور میں کوٹریارڈ کے ساتھ پولیس مجھ سے انویسٹیگیشن کر رہی تھی, تو میں بتا نہیں پا رہا تھا کہ کوٹریارڈ کا جو سوسائیڈل نوٹ ہے وہ کیسا تھا اور کیا تھا. میں
ایکسپریس نہیں کر پاتا ہوں اپنی چیزوں کو. اور میں ایک ناول بھی لکھ رہا ہوں مگر میں آج تک ایک ہی لائن لکھ پایا ہوں, اور میں وہ پرفیکٹ ورڈس کی تلاش میں رہتا ہوں کہ وہ کون سا بہترین لفظ ہے جو میرے ناول کو ریفلیکٹ کرے یا میرے خیالات کو ریفلیکٹ کرے. تو اس قسم کا ایک کیریکٹر ہوں ہے جوزف گرینٹ کا, جس کے بارے میں ٹورو بتاتا ہے, اس کو جین ٹورو بتاتا ہے کہ یہ جوزف گرینٹ کے مسائل ہیں, اس کے انگزائٹی کے مسائل ہیں. دوسری طرف کوٹراٹ کا مسئلہ کیا ہے, کوٹراٹ جو کہ جو خودکشی کر رہا تھا, اس نے کہیں کوئی کرائم کیا ہوا ہے, وہ بھی شہر کے اندر بیٹھا ہوا ہے, اور اس کا تعلقات جو ہیں اسمگلرز وغیرہ سے ہیں, اور وہ انڈر گراؤنڈ کے لوگوں سے ہے, اور کوٹریٹ کسی بھی لحاظ سے انٹرسٹیڈ نہیں ہے کسی بھی قسم کی ہیلپ کرنے کے لیے. یعنی جب ڈاکٹر برنارڈ ریوکس کہتا ہے کوٹریٹ سے کہ دیکھو تم بھی لوگوں کی مدد کرو اینٹی پلیک کی سچویشن میں, تم بھی سینیٹیشن جو ہم نے ڈیولپ کی اس میں ہیلپ کرو, تو کوٹریٹ کہتا ہے یہ میرا کام نہیں ہے, یہ ہائی اتھارٹی کا کام ہے. ٹھیک یہی جواب ریمنڈ بھی دیتا ہے. ریمنڈ کون تھا؟ ریمنڈ جو تھا وہ جو شہر میں آیا ہوا تھا, جو جرنلسٹ تھا اور لوگوں کی عربک پاپولیشن پر کام کرنا چاہ رہا تھا, اس ریمنڈ نے بھی یہی کہا کہ یہ کام میرا نہیں ہے, مجھے پیرس جانا ہے, میری وائف میرا ویٹ کر رہی ہے. تو ریمنڈ انکار کر رہا ہے, کوٹریٹ جو کہ کرمنل بیک گراؤنڈ کرتا ہے وہ انکار کر رہا ہے, اور جین ٹورو جو ہے جو رائٹر ہے جو اس کے ساتھ لگاوا ہے ڈاکٹر کے ساتھ اور اینٹی پلیگ ایکٹیویٹی میں کام کر رہا ہے, جبکہ جوزف گرینٹ جو جس نے اس کو بچایا تھا جو انگزائٹی کا مسئلہ ہے اس کے ساتھ, وہ بھی جناب لگا ہوا ہے جوزف گرینٹ, اور وہ بھی ان کے ساتھ ساتھ کام کر رہا ہے, بس تھوڑی انگزائٹی ہوتی ہے, گھر چلا جاتا ہے, پھر لکھنے کی کوشش کرتا ہے, پھر واپس آ جاتا ہے, یہ جوزف گرینٹ کا مسئلہ ہے. تو یہ وہ کیریکٹرس ہیں جو اس کے ارد گرد ہیں. چونکہ ناول ذرا سا پھیلا ہوا ہے تو میں چاہ رہا تھا, اور میں بار بار ریوائز اسی لیے کر رہا ہوں تاکہ آپ بھی فوکس کرتے رہیں کہ ناول چل کس طرف رہا ہے. اس دوران ایک کیریکٹر پادری کا آتا ہے, فادر پینیلوکس کا, جب وہ سمن دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اصل میں جو مرض پھیلا ہے یہ سب شہر کی جو ہے کلیکٹیو جو گناہ ہے اس کی سزا مل رہی ہے خدا کی طرف سے, اور اسی وجہ سے تم کو جو ہے پرابلم ہو رہی ہے, شہر کانٹین ہو چکا ہے, لوگ مر رہے ہیں, لوگ بالکل ویسے ہی مر رہے ہیں جیسے چوہے مر رہے تھے, چوہے اب شہر میں بالکل نظر نہیں آ رہے ہیں, اب صرف اور صرف لوگ آئسولیٹ کیے جا رہے ہیں اور دھکیلے جا رہے ہیں کہ کسی طرح سے ان کو ہٹایا جائے جو بیمار لوگ ہیں. ایک لو کا, ایک بہت ہی ایموشنس کا, اور ایک بہت ہی کرائسس آیا ہوا ہے جو شہر کے اندر بخول کیسے نارکی پھیل گئی ہے ہر طرف, اور ایک سچویشن ہے, کرائسس ڈیولپ ہو چکا ہے. ایسی صورت میں ڈاکٹر پینلوکس جب یہ جو چرچ کے فادر ہیں پینلوکس جب یہ کہتے ہیں کہ یہ اصل میں تم لوگوں کو گناہوں کی سزا مل رہی ہے, تو ایسے میں ایک اور نئی بحث شروع ہو جاتی ہے, اور برنارڈ ریکس کہتا ہے کہ کن گناہوں کی سزا مل سکتی ہے ایسے میں, جبکہ وہی جو ایک مجسٹریٹ تھا جو رات کو کھانا کھانے آتا تھا اور جس کی بیوی بیمار تھی, اس کا چھوٹا سا بیٹا ہوتا ہے 8-9 سال کا, وہ بیمار ہو جاتا ہے. جب وہ بیمار ہو جاتا ہے تو یہ فادر سے کہتا ہے کہ یہ اس نے کیا ایسا کیا تھا جس کی وجہ سے اس کو خدا کی طرف سزا مل رہی ہے. تو دوستو یہاں تک تو ناول اپنے بالکل اپنے ہائٹ پہ چلا جاتا ہے. اب اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا ہوا اور ناول کس طرف پہنچا. ایک چھوٹا سا بریک لے لیتے ہیں اور پھر آگے لے کے چلتے ہیں. If you are looking for a reliable, professional, and affordable travel agency in your town, then your search is over. Global Travel and Tours is your personal travel partner. Our dedicated staff at Mississauga, Jeddah, and Islamabad is always ready to make your trip hassle-free, memorable, and cost-effective. We will assist you with hotel reservations, the transportation, visa assistance, and travel insurance. We are the number one pilgrimage specialist for Hajj, Umrah, as well as ziyarat to Iran and Iraq. Global Travel and Tours is a one-stop solution for your travel, immigration, and forex needs. We are IATA approved agents and an authorized Umrah agent. To book your holiday or Umrah package, please give us a call right now at 1-877-275-3555. We look forward to hearing from you. Injuries not only impact you, but also people around you. Life is better than this. Let's get your life back. The injury lawyers at Alam Law will use their years of experience to handle your claim so that you can focus on your recovery. And remember, you don't pay until we win. Alam Law. عروج فائنانشل کے زاہد سعید لائے آپ کے فیملی اور فرینڈز کے لیے ٹریول اینڈ وزٹرز انشورنس, جو دے آپ کو بیسٹ پلان ایٹ بیسٹ پرائس, ماہانہ پیمنٹس پلان فار سپر ویزا انشورنس, اور کلیم میں مدد, آپ کے بہتر مستقبل کی ضمانت. عروج فائنانشل,
عروج فائنانشل کے زاہد سید لائے آپ کے مورگیج ڈیٹ کے لیے لائف انشورنس اینڈ ان کیس آف ڈسیبلٹی منتھلی پیمنٹ پلان جو آپ کی فیملی کو دے بینیفٹ نہ کہ آپ کے بینک کو آپ کے بہتر مستقبل کی ضمانت عروج فائنانشل Consumer Choice Award recipients and GTA's top-ranked service provider, Dixie Electronics, authorized dealer of all major companies. Shop with a peace of mind and low prices are always guaranteed. I promise best customer service and lowest prices in GTA because we beat prices from all major stores and small stores. At Dixie Electronics, our motto is we sell quality and deliver confidence. Dixie Electronics and Appliances, 5120 Dixie Road, Unit 11, Mississauga. Phone number 905-625-5900. ویلکم بیک ناظرین، بلند اقبال حاضر ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ انجوائے کر رہے ہوں گے کیونکہ ناول کا تھیم بہت امپورٹنٹ ہے اور جو ریفلیکشن ہے نا سیکنڈ ورلڈ وار کی اس کے بیک گراؤنڈ میں، وہ آپ کو چونکا دے گی کہ ناول کے ذہن میں کیا ہے اور لکھ کیا رہا ہے، اور یہ بہت پیرلل ہے ایک دوسرے کی کیونکہ یہ بڑی امپورٹنٹ باتیں ہیں اس میں۔ اب جب وہ فادر پرونوکس جب یہ کہہ دیتے ہیں کہ صاحب وہ پینیلوک سوری وہ کہہ دیتے ہیں کہ صاحب یہ تو آپ کو سزا مل رہی ہے سب کو اپنے سن اور گناہ کی، اسی وجہ سے ہو رہا ہے پرابلم، تو اس پر ڈاکٹر برنارڈ جو ہے وہ کہتا ہے کہ برنارڈ ریوکس کہتا ہے کہ یہ ٹھیک بات نہیں ہے، دیکھو بچہ مر رہا ہے، وہ مجسٹریٹ جو تھا جو وہاں پہ کھانا کھانے آتا تھا نا اوتھیون، اس کا بچہ مر رہا ہے، اس نے کیا جرم کیا، تو یہاں پر ذرا جھٹکا پڑ جاتا ہے، وہ بچہ مر جاتا ہے۔ ادھر ڈاکٹر کیسل اس کے ساتھ لگا رہتا ہے کہ کسی طرح سے اینٹی پلیک سیرم تیار کر سکے، کیونکہ شہر کے اندر وہ سیرم آتا ضرور ہے، مطلب ہائی اتھارٹی سیرم بھیج دیتی ہے، یعنی اب شہر کوارنٹین ہو گیا ہے، شہر میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اب وہ جو سیرم آیا ہے وہ امیڈیٹ ریلیف تو دے رہا ہے مریضوں کی، لیکن مریض اس کے باوجود مر رہے ہیں، یعنی وہ پرٹیکولر جو بیسیلس تھا یا بیکٹیریا تھا اس کے اگینسٹ سیرم وہ بنا، وہ جو بھیجا تھا وہ افیکٹو تھا نہیں، تو مریض ابھی بھی مرے جا رہے ہیں، روزانہ مر رہے ہیں، اور شہر کے اندر ایک سلسلہ چل رہا ہے مسلسل، یعنی اب باضابطہ یہ حال ہو گیا کہ گریو بڑی بڑی بنا کر، کیونکہ سیمنٹری کی جگہ ختم ہو گئی ہے اور قبرستان میں جگہ نہیں ہے، تو وہ بڑی خبروں کے اندر لوگوں کو مار مار کے ڈال رہے ہیں، اور جو بچ رہے ہیں تو ان کو کریمیٹ کر دے رہے ہیں، جلا دے رہے ہیں، تو اس طرح سے اب شہر کے اندر چل رہا ہے۔ شہر میں بلیاں بھی مر گئی ہیں، بلیاں ختم ہو گئی ہیں کیونکہ لوگوں نے بلی پر بھی شبہ کر کے ان کو ہی مار دیا، اور چوہے تو ختم ہی ہو گئے کیونکہ چوہے مر گئے سارے، تو وہ آدمی جو بالکنی سے آ کر بلیوں پہ تھوکتا تھا وہ بھی نظر نہیں آ رہا ہے، تو وہ ایک سچویشن پوری شہر کی چینج ہوتی جا رہی ہے۔ دوسری طرف جب ان کا یہ سرمین آتا ہے کہ صاحب وہ گناہوں کی سزا مل رہی ہے، تو اس کے اوپر ان کے درمیان ایک بحث چل جاتی ہے ڈاکٹر برنارڈ ریوکس کے درمیان اور جین ٹورو کے درمیان جو اس کے ساتھ ساتھ کام کر رہا تھا۔ جین ٹورو کہتا ہے کہ تم خدا پہ یقین کرتے ہو، تو برنارڈ ریوکس اس کا جواب نہیں دیتا ہے، مگر پھر ایک ریلیکٹنٹلی کہتا ہے کہ نہیں میں نہیں کرتا خدا پہ یقین، مگر میں انسٹنکٹ جو انیٹ کوالٹیز ہیں انسان کی اس پر یقین رکھتا ہوں کہ وہ ہے اچھائی کی کوالٹیز، اور میں چاہتا ہوں کہ تم کلیکٹیولی کام کرو تاکہ لوگ والنٹیئر آئیں اور کام کریں۔ اب وہ والنٹیئر کام کے لیے جین ٹورو سب لوگوں کو بلانے کی کوشش کرتا ہے، یعنی وہ جوزف گرینڈ کو شامل کرتا ہے جو انگزائٹی والا آدمی تھا اور جو جس کو ایک پیرانویا تھا، دوسری طرف وہ کوٹریٹ کو کہتا ہے، کوٹریٹ منع کر دیتا ہے، وہ ریمن رومبرٹ کو کہتا ہے، یعنی رومبرٹ کو کہتا ہے جو آیا ہوا ہے جس کی بیوی پیرس میں، وہ کسی طرح شہر سے نکل چاہتا ہے، وہ صاف منع کر دیتا ہے، کہتا ہے کہ بھئی میں نہیں کر رہا ہوں اینٹی پلیک کے خلاف کوئی والنٹیئر، بلکہ وہ الٹا کوارٹریٹ سے ملتا ہے جو کرمنل ہے، وہ کوارٹریٹ سے کہتا ہے کہ یار تمہارے تعلقات تو اسمگلرز وغیرہ سے ہیں، تم میرا کام کرو، تو کہتا ہے میں 10,000 فرانک لوں گا، میں تم کو شہر سے اسمگلر کر دوں گا باہر، یہ طے ہو جاتا ہے۔ اس دوران پھر ریمبرٹ جو ہوتا ہے ڈاکٹر برنارڈ سے ملتا ہے اور کہتا ہے ڈاکٹر برنارڈ سے کہ ٹھیک ہے میں اس وقت تک کام کروں گا جب تک کہ میرا مجھے باہر اسمگلر نہیں کر دیا جاتا، اس پر ٹورو کہتا ہے ٹھیک ہے تم آؤ تو صحیح کام تو کرو۔ اب اس دوران ان کی بحث بھی چلتی ہے، وہ کہتا ہے کہ تم جو ہے نا آئیڈیالوجی بیسڈ ڈیسیجن لے رہے ہو، تم سمجھ رہے ہو، تم پریزیوم کر رہے ہو کہ یہاں پہ پلیگ پھیل گیا ہے، سب کچھ ہو گیا ہے، اصل میں ایسا نہیں ہے۔ تو اس پر ڈاکٹر ریوکس کہتا ہے کہ میں آئیڈیالوجیکل بیسڈ نہیں ہوں، میں ریئلٹی بیسڈ بات کر رہا ہوں کہ یہاں پلیگ پھیل گئی اور لوگ مر رہے ہیں، تمہارے پاس صرف دو آپشن ہیں، یا تو تمہیں ویسے موت ملے گی پلیگ کی وجہ سے، یا پھر تم لڑ لو موت کے خلاف، اور اس صورت میں بھی تمہیں موت مل سکتی ہے، تو موت موت کی سچویشن ہے، مگر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ تم کس انسٹنکٹ کیریکٹر کو یوز کرتے ہو۔ یہ بڑی فلاسفیکل ڈسکشن ہوتی ہے، اس لیے کہ جین ٹورو جو ہے وہ رائٹر بھی ہے۔ اینی وے ریمن ریمبرٹ جو ہوتا ہے ایک سرٹین پوائنٹ پر آ کر جب اس کے چانسز بن بھی جاتے ہیں نکلنے کے، وہ جانے سے انکار کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں میں پلیگ کے خلاف لڑوں گا۔ تو اب اس طرح سے ریمن ریمبرٹ بھی اس کے ساتھ شامل ہو گیا، جو اپنی جو جرنلسٹ تھا جو وہاں آیا ہوا تھا،
کوٹریاڈ جو ہے وہ اس بات سے خوش ہوتا ہے کہ پہلے وہ ڈرتا تھا کہ پولیس اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے, اس نے کوئی کرائم کیا ہوا ہے, وہ پولیس کے ساتھ انکاؤنٹر نہیں چاہ رہا ہے, وہ خودکشی بھی کرنا چاہ رہا ہے, اس کے کچھ مسائل بھی چل رہے ہیں, لیکن اب وہ دیکھتا ہے کہ پورا کا پورا شہر پریشان ہے تو اس کو خوشی ہوتی ہے. وہ کہتا ہے جس طرح کل میں لوگوں سے چھپتا پھرتا تھا, جیسے مجھے لوگوں پہ شبہ ہوتا تھا, آج ہر آدمی کی دوسرے آدمی پہ شبہ ہے کہ کہیں اسے پلیگ تو نہیں ہے. تو نفسیاتی طور پہ وہ خوش تھا, لیکن اب وہ دیکھ رہا ہے کہ پلیگ جو ہے وہ پھیلی بھی ایک طرف, تو یہ سلسلہ چل رہا ہے. آگے بات اور بڑھتی ہے اور فادر پینلوکس جو ہے وہ کہتا ہے کہ واقعی اس کا جو بچہ ہے اوتھون کا جو بیٹا ہے جیکویس, یہ تو مر گیا, تو وہ اس کو جھٹکا پڑتا ہے. سیکنڈ سرمن میں جب وہ دوسری بار خطبہ دینے کے لیے جاتا ہے, مذہبی تقریر کرنے کے لیے چرچ میں جاتا ہے, تو وہ کہتا ہے کہ میرے سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا ہے, یا تو دو باتیں ہوں گی, چرچ جو ہے بالکل دیوار پر جا کر لگ گیا ہے, میرے پاس کوئی ایکسپلینیشن نہیں ہے کہ بچے کیوں مرے, کیونکہ انوسنٹ تھے, جو میں نے پچھلے لیکچر میں کہا تھا, تو یا تو ہے یا پھر نہیں ہے, یعنی یا تو عقیدہ ہے یا پھر نہیں ہے, میرے پاس کوئی ایکسپلینیشن نہیں ہے کہ وہ چپ ہو جاتا ہے. اب بدقسمتی سے وہ خود بھی اس کو پلیگ ہو جاتی ہے, جب اس کو پلیگ ہو جاتی ہے تو اس کا ڈائگنوسس صحیح نکل نہیں پاتا ہے, کیونکہ وہ ہاف اینڈ ہاف ہوتا ہے, اس کے اندر کچھ سمٹمس ہوتی ہیں کچھ نہیں ہوتی ہیں, تو وہ اس سچویشن میں اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. اب اس دوران یہ سلسلہ آگے بڑھتا ہے اور لکیلی ڈاکٹر کیسل جو ہے وہ سیرم اینٹی پلیگ تیار کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے. وہ اینٹی پلیگ سیرم جو ہوتا ہے انہی بیکٹیریا کا ہوتا ہے جو شہر کے اندر ہوتے ہیں, نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ افیکٹو ہوتا ہے اور لوگ پھر صحیح ہونے شروع ہو جاتے ہیں. آہستہ آہستہ شہر کے اندر تھوڑی سی نیوز بہتر ہونی شروع ہو جاتی ہے اور لوگ سمجھتے ہیں کہ اب پلیگ کو کنٹرول کیا جا رہا ہے. اتھارٹی بتاتی ہے کہ ہم دو ہفتے بعد کوارنٹین ہٹا دیں گے. وہ سلسلہ جو اپریل میں شروع ہوا تھا وہ فیبروری تک آ جاتا ہے. اس دوران موسم بدلتا ہے, شروع میں اسپرنگ ہوتا ہے, پھر وہ آگے بڑھتا ہے, تھوڑا سا سمر آتا ہے اور پھر وہ ونٹر آتا ہے اور پھر دوبارہ سپرنگ آتا ہے. تو ویدر کا چینج, گرمی اور پھر اس کے بعد ٹھنڈی ہوائیں اور اس کے بعد پھر بارش اور پھر سنو, یہ سارا چینج بھی ڈائٹر بتاتا جاتا ہے. یہ کہانی آگے تک آتی ہے حتیٰ کہ اینٹی سیرم افیکٹو ہو جاتا ہے, لوگوں کی زندگیاں بہتر ہونی شروع جاتی ہیں, کوارنٹین کو ختم کرنے کا وقت آتا ہے. اس دوران جو بڑے بڑے حادثات ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں, ڈاکٹر برنارڈ روکس کی بیوی جو سینیٹوریم میں تھی اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, جین ٹورو جس کے ساتھ مدد کر رہا ہوتا ہے اس کو بھی پلیگ ہو جاتی ہے, اس کی بھی ڈیتھ ہو جاتی ہے. وہ آخر وقت تک اپنی زندگی کے لیے لڑتا ہے جو رائٹر ہوتا ہے. جوزف گرینڈ جو ہوتا ہے وہ بیمار ضرور ہوتا ہے لیکن صحیح ہو جاتا ہے. جوزف گرینڈ اب ڈاکٹر سے کہتا ہے کہ جو کچھ میں نے لکھا اس کو جلا دو, وہ کہتا ہے ٹھیک ہے میں جلا دیتا ہوں, وہ خطوط اس کے جلا دیتا ہے, رائٹنگ اس کی جلاتا ہے, مگر جوزف گرینڈ جو ہے وہ صحیح ہو جاتا ہے, ٹھیک ہو جاتا ہے. اور پھر جب کوارنٹین ختم ہوتا ہے تو اس کی اپنی اس بیوی سے ملاقات ہوتی ہے جو اس سے سیپریٹڈ تھی اور اس کو لیٹر نہیں لکھ پاتا تھا. ریمنڈ رومبرٹ جو ہے جو پہلے بھاگ رہا تھا شہر سے نکل رہا تھا, وہ بھی ٹھیک ہو جاتا ہے, اس کو بیماری بھی نہیں ہوتی ہے, لیکن ریمنڈ رومبرٹ سائیکولوجیکلی اس بات کو بہتر سمجھتا ہے کہ اس نے اچھا کیا کہ اینٹی پلیگ موومنٹ میں شامل ہوا اور وہ شہر سے بھاگا نہیں, جو وہ ایکسکیوز کر کے بھاگ رہا تھا اور کوشش کر رہا تھا کہ الیگل طریقے سے ہی نکل جائے. کوٹریٹ کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ جو مجرم تھا, جو کرمنل تھا, وہ آخر وقت تک ساتھ بھی نہیں دیتا ہے اور جب دیکھتا ہے کہ شہر میں سب لوگ صحیح ہو گئے ہیں تو اس کو سائیکولوجیکلی ایک نگیٹو افیکٹ پڑتا ہے اور وہ ایک بار پھر اپنے آپ کو آئسولیشن میں فیل کرتا ہے. اور الٹیمیٹلی وہ جب اس کو پولیس پکڑنے کے لیے آتی ہے تو وہ ان کے اوپر فائرنگ وائرنگ کرتا ہے اور دیواروں پہ فائرنگ کرتا ہے, شہر میں فائرنگ کرتا ہے, لیکن پولیس اس کو پکڑ لیتی ہے اور اس کو دوبارہ جیل لے جاتی ہے. فادر پینلوکس جو ہوتے ہیں ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے جیسے میں نے بھی بتایا. اورتھن جو ہوتے ہیں, جو جج ہوتے ہیں, ان کا بیٹا مر جاتا ہے تو اورتھن کے اندر ایک نئی تبدیلی آتی ہے, وہ کہتے ہیں میں بھی اینٹی پلیگ موومنٹ میں رہوں گا. ایسما کا جو پیشنٹ ہوتا ہے, ایسما کا پیشنٹ جو ہر بار ایسی باتیں کرتا رہتا تھا, وہ آخر میں کہتا ہے کہ نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ساری جو کچھ واقعات ہوئے اس کے اندر جین ٹورو کا جو رول تھا وہ بہترین موت تھی, کہ اس نے پلیگ کے خلاف لڑا بنا کسی قسم کی کوئی فائدے اور نقصان کے, محض اس لیے کہ اس کے اندر ایک انسٹنکٹ اچھا کریکٹر تھا انسان کا. اور یوں یہ کہانی ختم ہو جاتی ہے, کوارنٹین ہٹ جاتا ہے اور لوگ جو ہوتے ہیں وہ مل جاتے ہیں اور لوگ ایک بار پھر آزاد ہو جاتے ہیں اور پھر زندگی میں شامل ہو جاتے ہیں. یہ ناول ہے دوستوں. اب مجھے امید ہے کہ ناول کا ایک جنرل آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا. چونکہ کریکٹرز بہت سارے تھے تو میں نے کوشش کی کہ وہ باتیں بتا دوں کہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ اس ناول میں وہ کہنا کیا چاہ رہے تھے. تو بیک گراؤنڈ ناول کا آپ کے سامنے ہی ہے, اندازہ آپ کو ہو چکا ہے سیکنڈ ورلڈ وار کے بیک گراؤنڈ میں انہوں نے لکھا ہے. تھوڑی سی بات ہم سمبلس کی کر لیتے ہیں اور اس کے بعد ہم تھیم کی بات کر لیں گے. سمبلس اس کے اندر جو انہوں نے یوز کیے, ایک تو ویدر کا سمبل تھا. ویدر کا سمبل اس لیے امپورٹنٹ تھا کیونکہ ویدر ایک ایسی دنیا میں جو کہ ایبسرڈ دنیا ہے, یہ بات ہمارے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ کاموز جو ہے وہ ایگزسٹینشلزم کے فلسفے پہ لکھ رہا ہے, یعنی ایک ایسی کائنات کے بارے میں اور ایک ایسی زندگی کے بارے میں جو ایک ایبسرڈ ورلڈ ہے, جس کے پیچھے کوئی ریزن نہیں ہے, جو اچانک ہو گئی ہے, جس کے پیچھے کوئی
کوئی وجہ نہیں ہے. اب ایک ایبسرڈ ورڈ کے اندر ایک ہیومن کیریکٹر کیسے ڈیولپ ہو, اچھا یا برا کیریکٹر, یا ایک چیز کیسے ڈیولپ ہو اور کس رخ میں ہو اور کیوں ہو, یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے. کیونکہ کیموز میں اور ساتھرے میں اور لوگوں میں فرق یہ کہ کیموز جو ہے وہ پرسکرپشن دیتا ہے, وہ علاج بھی بتاتا ہے, وہ صرف بیچ میں چھوڑتا نہیں ہے راستے میں. تو اب کیموز اس ناول کے اندر بھی کبھی بتائے گا کہ کیا ہے اصل میں حل. تو جو سمبلس اس نے یوز کیے ہیں وہ ویدر کا سمبل یوز کیا کہ اپریل میں سلسلہ شروع ہوا, فروری تک گیا, اس دوران رین بھی ہوئی, ونڈ بھی آئے اور کیا کیا کچھ ہوا, ویدر چینج ہوتا رہا. ایک انپریڈکٹیبل ویدر تھا جس کو لوگ اس شہر کے جو سارے کے سارے کوارنٹین ہوئے اور سب پلیگ میں مبتلا ہوئے, وہ مسلسل ویدر سے کنیکٹ کرتے رہے کہ اوہ گرم ہوا چل رہی ہے, یہ تو بخار والی ہوا ہے, اوہ برف باری ہو رہی ہے, ہو سکتا ہے کہ اب بیماری دور ہو جائے. وہ ایک انپریڈکٹیبل چیز کو مسلسل کنیکٹ کرتے رہے وداؤٹ اینی لاجک. تو ہیومن سفرنگ کا انپریڈکٹیبلٹی سے تعلق ہے اور وہ انپریڈکٹیبل ہے, اس کا کوئی لاجیکل کنیکشن نہیں ہے, بٹ دے آر ٹرائنگ ٹو میک اٹ لاجیکل. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے ایبسرڈزم کی اپنی ڈیفینیشن میں. بالکل ایسے ہی اس نے پھر ریٹ کی بات کی, تو چوہوں کو اس نے سامنے رکھا کہ چوہے کیا ہیں اصل میں. چوہے جو آ رہے ہیں وہ اصل میں ڈیتھ کا فور شیڈو ہے کہ ڈیتھ آنے والی ہے, اور چوہے جو ہیں وہ آپ کے سامنے ایک پیغام لے کے آ رہے ہیں کہ ہیئر از یور ڈیتھ, ڈونٹ فرگیٹ اٹ, تمہیں سے ہر آدمی کو مرنا ہے. تو چوہے موجود ہیں, دے آر گونا ڈائی, اٹ مینس یو گونا ڈائی. تو یہ ایک طرح کی فورٹیل کنڈیشن ہے, ایک فورٹیل ہے ہیومن بینگ کو بتانے کی, تھریٹ کرنے کی نہیں بلکہ اس طرح سے کہ انفارم کرنے کی کہ دیر از اے ڈیتھ. اس کے بعد بات آتی ہے پلیگ کی. اب پلیگ کیا چیز ہے؟ پلیگ جو سمبل ہے وہ اصل میں سفرنگ کا سمبل ہے, وہ اصل میں ایلینیشن کا, کہ ایک ایسا شہر جہاں پر لوگ اپنی اپنی زندگی میں مگن تھے, جو اپنے اپنے کاموں میں مگن تھے, جن کو کسی سے کوئی کانٹیکٹ نہیں تھا, جو اپنی زندگی میں اپنے فوکس میں رہتے تھے, وہ ایلینیٹڈ لوگ تھے. ایسے میں جنگ آنے والی ہے, نازی جو ہیں وہ پیرس میں آ گئے ہیں 4 سال کے لیے, اور شروع میں لوگوں نے اس کو ایکنالج ہی نہیں کیا کہ جنگ آئے گی. جنگ آئے گی تو ہمیں کچھ نہیں ہوگا, جنگ آئے گی تو اوروں کے ساتھ ہوگا. کوئی یہ نہیں سمجھ رہا ہے کہ وہ خود بھی مر سکتا ہے, کیونکہ مورٹیلٹی ہے وہاں پر. دوسری اہم بات یہ کہ جب جنگ آتی ہے تو وہ اچانک پھیل جاتی ہے. شروع میں آپ ڈینائل کرتے ہیں, پھر گریجولی اس کو آپ ایکنالج کرتے ہیں, پھر اس کے بعد جب وہ آپ کے اوپر سوار ہو جاتی ہے تو آپ کو اس کو فائٹ بیک کرنا پڑتا ہے. پلیگ اور وار, ایک جگہ ڈاکٹر بنارڈ کہتا بھی ہے, یہ کبھی ختم نہیں ہوتے. وہ جراثیم جو وہ ڈورمنٹ ضرور ہو جاتا ہے, لیکن وہ رہتا وہیں پر ہی ہے, اور جو ہی اس کو انوائرمنٹ ملتے ہیں وہ دوبارہ سامنے آتا ہے. ایسے میں ایک ایلینیٹڈ ورلڈ کے اندر آپ کو اس کے خلاف لڑنا پڑے گا. تو پلیگ اصل میں ساری کی ساری وار کی اور جنگ کی اور اس قسم کی جو زندگی پر آئی ہوئی تباہی کی ایک سمبولک ایکسپریشن ہے جو اس طرح سے آتی ہے. تو اصل میں وہ جو کچھ بھی اس شہر میں ہو رہا ہے وہ اصل میں جنگ کے اثرات ہیں جو آ رہے ہیں, اور جو انسانوں کو نظر نہیں آ رہے ہیں مگر ان کو سمجھنا چاہیے کہ وہ آئسولیٹ بھی ہوں گے, وہ کوارنٹین بھی ہوں گے, ان کو مارا بھی جائے گا اور وہ ختم بھی ہوں گے. اور ایلینیٹڈ میں ایک ایسی زندگی میں, ایک ایسے سوشل معاشرے میں یہ سارے عنوانات ممکن ہیں. اس کے بعد ہم اس کے تھیم پہ آ جاتے ہیں. تھیم کی جو بات ہے پلیگ کی, اس میں سب سے امپورٹنٹ بات جو یہاں پہ کاموز کر رہے ہیں وہ ہیومن سفرنگ کی بات کر رہے ہیں. ہیومن سفرنگ کے حوالے سے ہیومن سفرنگ کو کہہ رہے ہیں کہ ہیومن سفرنگ ایکچولی جو ہے ایک ٹیچر کی طرح ہوتی ہے. وہ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ سفرنگ جو ہے وہ سب کے لیے ہے اور سب کے لیے برابر ہے. اس میں کسی امیر کوئی غریب, کوئی چھوٹا کوئی بڑا, کچھ نہیں دیکھا جاتا ہے. بس سفرنگ بلائنڈ ہوتی ہے اور وہ سب کے لیے آ جاتی ہے. تو ایک تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ سفرنگ سب کے لیے ہے اور ایک جیسی ہے. دوسرا جو امپورٹنٹ میسج ایز اے ٹیچر سفرنگ دیتی ہے وہ یہ کہ سفرنگ جب سب کے لیے برابر ہے, ایک جیسی ہے اور کامن ہے, تو پھر وہ مختلف بھی ہے, پوری اپوزٹ ڈائریکشن میں بھی ہے. یعنی وہ آپ کو سیپریٹ بھی کر سکتی ہے. ایک کوانٹین کیمپ کا جو ایک تصور ہے وہ یہ ہے کہ اب یہ پورا کا پورا بیچ سفرڈ ہے ایک مخصوص بیماری سے جبکہ اور لوگ اس سے نہیں ہیں, تو وہ ایک اپوزٹ سینس بھی دیتی ہے. تیسرا اویئرنیس دیتی ہے ان دونوں باتوں کی, کہ اویئرنیس آف سفرنگ جو ہوتی ہے وہ ہمیں بتاتی ہے کہ کس طرح سے ہیومن سفرنگ جو ہے وہ آپ کے ساتھ بیہیو کر سکتی ہے. لائک کامن گریف کے اندر بہت سارے لوگوں کو مار کے ڈال دیا جاتا ہے یا ان کو دفنا دیا جاتا ہے, اس لیے کہ جگہ نہیں ہوتی ہے. تو ایک لحاظ سے سفرنگ کی اویئرنیس
سے کا ایک ہمیں تھیم ملتا ہے, دوسری طرف فریڈم کا ملتا ہے کہ ایک شہر ہے جس میں بہت سارے لوگ رہتے ہیں, وہ ایکچولی پہلے ہی کوارنٹین ہے لیکن ان کو اس کا اندازہ نہیں ہے, وہ اپنی زندگیوں میں کوارنٹین ہے, وہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں ان کو وہ لوگوں سے لا تعلق ہیں, وہ صبح اٹھتے ہیں, شام میں نوکری کرتے ہیں, کیفے جاتے ہیں, کیفٹیریا جاتے ہیں, وہ اپنے اپنے بہت کیسے باکسز میں بند ہیں, لیکن وہ اس کو فیل نہیں کر رہے ہیں کہ وہ آلریڈی کوارنٹین ہے, وہ آلریڈی بند ہیں. ہوا کیا کہ جب پرابلم, جب سفرنگ سب کے لیے کلیکٹیولی آئی تو پھر انہیں سمجھ میں آیا کہہ رہے ہم تو ہماری تو فریڈم رک گئی ہے. تو وہ ایک انکانشیس جو ان کی کنفائنمنٹ تھی, جو ان کی جیل تھی, جو ان کا فریڈم ان سے لیا ہوا تھا, ان کے کانشیسنس میں جب آیا, جب ان پر ایک بڑی مصیبت آئی, جب ان پر ایک پلیگ آیا, تب ان کے سمجھ میں آیا کہ اچھا یہ ہو گیا ان کے ساتھ. تو وہ اصل میں فریڈم ان کو پہلے بھی نہیں تھی, فریڈم انہیں بعد میں بھی نہیں ملی, مگر وہ سمجھے کہ اب انہیں فریڈم آ گیا ہے کیونکہ وہ فزیکل فریڈم کی شکل میں آئی, وہ اس ایموشنل قید کو نہیں سمجھ سکے جو پہلے ہی موجود تھی. تو یہاں پر یہ ایک میسیج اس پرپیچول, میں کہوں گا کیپٹیویٹی کا ہے, جو وہ سمجھانا چاہ رہے تھے. ایک اور جو تھیم ہے اس کا وہ فیسنگ ڈیتھ کا ہے. فیسنگ ڈیتھ سے مراد یہ ہے کہ ڈیتھ مقدر ہے لیکن ہم ایسا سمجھتے نہیں ہیں. یہ ایک فنڈامنٹل ٹروتھ ہے کہ ڈیتھ تو آنی ہی آنی ہے, مگر اس کو کمپلیٹلی آنیسٹی کے ساتھ لینا پڑے گا کہ ایک ایسی دنیا میں جس کا کوئی بھی سینس نہیں, کوئی بھی میننگ نہیں ہے, وہاں پر ڈیتھ آئے گی اور وہ اٹس اے مور لائک کہیں گے کہ کانشیسنیس ہے آپ کے اپنے بارے میں کہ جس طرح سے زندگی ہے, جس طرح سے ایگزسٹنس ہے, جس طرح سے سفرنگ ہے, ویسے ہی ڈیتھ بھی ہے, اور یہ سب کے سب حقائق ہیں جو سامنے آ جاتے ہیں. اسی طرح ایک اور تھیم آئسولیشن اور لینگویج کے حوالے سے ہے. آئسولیشن اور لینگویج کے حوالے سے جو ہے وہ یہ کہ ایک چیز وہی والی بات کہ فزیکل آئسولیشن کی بات ہم نے کی تھی, اس کے اندر ہمیں نظر آتا ہے کہ کمیونیکیشن کے ڈفرینسز نظر آتے ہیں. اس میں اس نے اس پورے کریکٹرائزیشن میں یوز کیا. فار ایگزامپل کیٹروائٹ کو اگر ہم دیکھیں تو کیٹروائٹ جو کہ کرمنل ہے, مگر وہ اپنے فیئر کی وجہ سے کہ وہ اریسٹ نہ ہو جائے, وہ پورا یقین نہیں کرتا لوگوں کے اوپر, وہ بتاتا نہیں اپنے دل کی بات کیونکہ اس کو ڈر ہے. اب وہ دیکھتا ہے کہ وہیں پر اسی شہر میں بہت سے لوگ ہیں جو ایک دوسرے سے مل نہیں رہے کیونکہ ان کو ڈر ہے کہ انہیں پلیگ نہ ہو جائے. تو وہی فیئر جو اس کا تھا, ویسے ہی فیئر شہر کے اور لوگوں کو بھی ہے. تو یہ ایک چیز جو آئسولیشن شو کر رہی ہے. بالکل ایسی ڈاکٹر ریاکس کو بھی آئسولیشن ہے کہ اس کی وائف جو ہے وہ 90 کلومیٹر پر بیمار ہے لیکن اس کے ساتھ کانٹیکٹ میں نہیں ہے. بالکل ایسے ہی جوزف گرینڈ کو ایک آئسولیشن ہے کہ وہ رائٹ لینگویج, رائٹ ورڈس یوز نہیں کر پا رہا ہے کیونکہ اس کو پریسائز ورڈس نہیں مل رہے ہیں. تو لینگویج از اے سمبل آف دی آف کورس کمیونیکیشن, مگر اٹس اے پارٹ آف دی آئسولیشن ٹو, کہ آئسولیشن ڈیولپ ہو رہی ہے. تو ایک مختلف طرح کی آئسولیشن ہے جس کو اس نے ڈیفائن کرنے کی کوشش کی, کس طرح سے ہم فزیکل آئسولیشن اور ایموشنل آئسولیشن کے ڈفرینسز کو سمجھ سکیں. تو یہ ناول کئی اسپیکٹرم کے اوپر, جب آپ پڑھیں گے نا تو اس کے آپ کے کئی اسپیکٹرم, کئی میننگ سامنے آتے چلے جائیں گے. اور میرا خیال ہے کہ بڑا ناول ہے اور اس کے ریفلیکشنز جو ہیں نا, اس کے سارے سمبلز جو ہیں وہ سارے کے سارے ایک سوشو پولیٹیکل اسٹرکچر سے جا کر جڑ جاتے ہیں, اور جو تمام جو اس کے کریکٹرز ہیں وہ اس کے سائیکولوجیکل اور اس کے تمام کے کس طرح سے ڈینائل آ رہا ہے, کس طرح سے وہ ریفیوز کر رہے ہیں ایک بری سچویشن کو, اور پھر بعد میں اس کو اکنالج کر رہے ہیں, اور پھر فائٹ بیک کر رہے ہیں, اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ جو کاموس کہنا چاہتا ہے وہ ہے کہ کس طرح سے ریبیلیون, بغاوت, کہ آخر اس کا راستہ کیا ہے. اس کا راستہ صرف بغاوت ہے کہ ایک ایسی جگہ جہاں پر جس کی کوئی ایکسپلینیشن نہیں ہے مورل کریکٹر کی بھی, آپ کی زندگی کی بھی, اس میں اگر کوئی چیز آپ کی مدد کرتی ہے تو وہ بغاوت ہے, اور وہ یہ کہ آپ کا ہیومن انیٹ انسٹنکٹ پازیٹیو کریکٹر ہے جو موت کے خلاف لڑے گا اور موت کو مانتا ہے کہ موت آئے گی, اس کے باوجود لڑ کر اپنی زندگی کو پرولونگ کرے گا ان دا فارم آف پازیٹیو وے. دیٹس واٹ اٹ از, بس یہی ہے سینس, اس کے علاوہ کوئی سینس نہیں ہے. تو یہاں میرا خیال ہے ختم کرتے ہیں ناظرین. جب آپ پڑھیں گے تو اور بھی بہت ساری باتیں آئیں گی یقیناً آپ کے سامنے. مجھے ٹائم کی ریسٹرکشن کی وجہ سے شاید اتنا ہی رکھنا چاہیے اس ناول کو, اور اگلی بار میں حاضر ہوں گا کوئی اور نئی کتاب لے کر. مجھے امید ہے کہ آپ کو مزہ آیا ہوگا.
Welcome to Pan Am Blinds Limited. My name is Bobby, and I would like to introduce our very newest product. It is only with us, with Pan Am Blinds, in improved. It's combination of and silver shades, so Venus shades, so or Shangri-La shades. So it's a very unique and new product in different color. It's an energy saver. You can save your 85% energy, and also it is it has child safety features over here. If you see here, if it goes down, it will open itself, and you will see through from this. But ultraviolet rays controlled, no UV light will come in, and you can see out, and people, they can see very slightly. Please come to our store and see how many beautiful colors we do have, and enjoy your comfort of life. لینا ہو انٹرٹینمنٹ کا چسکا ٹی وی اینڈ ویڈیو اپلائنسز کی صورت میں یا بنانا ہو زندگی کو آسان اور شاندار کچن اینڈ لانڈری اپلائنسز کے ساتھ اور بھرپور نیند کے مزے لیجیے برامپٹن ٹی وی اینڈ اپلائنسز کے ساتھ کیونکہ ہمارے پاس ہے لوئسٹ پرائسز آف برانڈ نیو ٹی وی ویڈیو اینڈ اپلائنسز میٹریسز اینڈ کچن اینڈ لانڈری اپلائنسز کی مکمل رینج سو ابھی وزٹ کریں برامپٹن ٹی وی اینڈ اپلائنسز 801 بووے ڈرائیو ویسٹ برامپٹن اور کال 905-450-2828 At Cityscape, this is how we say, I love you. Ljubimte. Main thonu pyar karda. Te ljubesk. Je t'aime. Mujhe tumse pyar hai. Ja tebe ljublju. Te amo. Wa aim. Cityscape. Come join Cityscape and fall in love. الصلاة خير من مسجد نور الحرم ایک شاندار روحانی تعمیراتی منصوبہ ماشاءاللہ ورلڈ اسلامک مشن کینیڈا خوشی سے اعلان کرتے ہیں کہ مسجد نور الحرم کی تعمیر کا کام شروع ہو گیا ہے اس پروجیکٹ کا ڈیزائن اور تفصیلات آپ یوٹیوب پر مسجد نور الحرم اوکفل ٹائپ کر کے دیکھ بھی سکتے ہیں اس شاندار روحانی مرکز کی تعمیر میں مالی تعاون کر کے اس کی تکمیل میں حصے دار بنیے ڈونیشنز کے لیے کال کریں 905-257-1342 یا wimcanada.com پہ لاگ ان ہوں A key to unleash the true potential of your business through strategically planned advertising and social media campaigns. We specialize in building brands from logo development to a distinct brand personality, from a concept to its creative translation on every media, and from digital media presence to a huge social media success. So wait no more. Because a golden opportunity awaits you at Golden Thoughts. ٹی وی اینڈ اپلائنسز کے ساتھ کیونکہ ہمارے پاس ہے لوئسٹ پرائسز آف برانڈ نیو ٹی وی ویڈیو اینڈ اپلائنسز میٹریسز اینڈ کچن اینڈ لانڈری اپلائنسز کی مکمل رینج سو ابھی وزٹ کریں برامپٹن ٹی وی اینڈ اپلائنسز 801 بووے ڈرائیو ویسٹ برامپٹن اور کال